هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا نورت دربي شكرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على أهلها أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه. قرآن مجید کا قرآن مجید کے پاروں کا مختصر تعارف آج انشاءاللہ قرآن مجید کے 13 پارے کا تعارف کرایا جائے گا. اس پارے میں 3 حصے ہیں، سورہ یوسف کا بقیہ حصہ، سورہ رعد مکمل طور پر بیان ہوئی ہے اور سورہ ابراہیم مکمل. پہلا حصہ جو سورہ یوسف کا ہے، جیسا کہ 12 پارے میں مفصل بیان ہو چکا ہے اس سورہ میں کیا ہے، لیکن کچھ اہم باتیں جو اس بارے میں ذکر ہوئی ہیں ان کی طرف اشارہ کرنا مقصود ہے. آیت نمبر 97 اور 98 میں ذکر ہوا ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں انبیاء کو وسیلہ قرار دو، یعنی وسیلے کی تائید کی گئی ہے اور خود جناب یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی بھی یہ تائید موجود ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وسیلہ ایک اصل اولی ہے، ایک اہم اصل ہے، دین کی بنیاد ہے، کہ اگر کوئی انسان اس کا انکار کر رہا ہے تو وہ قرآن کی مخالفت پہ اتر آیا ہے. اس کے علاوہ یہ کہا گیا ہے کہ پیغمبر اور پیغمبر کا اتباع کرنے والے ہی صاحبان بصیرت ہیں. البتہ جب روایات میں ہم جائیں گے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ صاحبان بصیرت سے مراد اہل بیت علیہم السلام کی ذات ہے، یعنی یہ وہ افراد ہیں جو صاحبان حقیقی صاحبان بصیرت ہیں. دوسرا حصہ سورہ رعد کا ہے، اس میں 5 باتیں بیان کی گئی ہیں. قرآن مجید کی حقانیت کو بیان کیا گیا، توحید پروردگار، قیامت، رسالت اور متقین کی 8 صفات کو ذکر کیا گیا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ اشقیاء کی 3 اہم علامتیں بیان کی گئی ہیں. قرآن مجید کی حقانیت، بہرحال یہ نقطہ قابل غور ہے اور پہلے پارے میں بھی اس کی طرف اشارہ کیا گیا تھا کہ حروف مقطعات سے جو سورہ شروع ہوتے ہیں تقریباً وہ سورہ وہ ہیں جہاں پر پروردگار عالم نے قرآن مجید کی حقانیت اور اس کی عظمت کو بیان کیا ہے. دوسری چیز توحید ہے، توحید پروردگار کا ذکر ہے یہاں پہ، یعنی آسمان، زمین، سورج، چاند، ستارے، دریا، درخت، پہاڑ وغیرہ، ان سب کا پیدا کرنا اور اس کے بعد درختوں میں مختلف قسم کے پھلوں کا وجود، یہ سب کیا ہے؟ توحید پروردگار پہ دلالت کر رہی ہیں. قیامت کے سلسلے سے مشرکوں کو اس بات پر تعجب ہو رہا ہے کہ پروردگار قیامت میں ان مرے ہوئے مردوں کو یا مری ہوئی ہڈیوں کو زندہ کیسے کرے گا، اس کو دوبارہ حیات کیسے دے گا، جبکہ پروردگار عالم یہ کہہ رہا ہے کہ تعجب تمہارے سوال پہ نہیں ہے، بلکہ تعجب اس بات پہ نہیں ہے کہ پروردگار مردوں کو زندہ کیسے کرے گا، تعجب تمہارے سوال پہ ہے. جو مشرکین نے سوال کیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پروردگار عالم مردوں میں حیات ڈال دے. بہرحال بہت سارے دلائل خود قرآن مجید میں اس کے موجود ہیں اور پائے جاتے ہیں. رسالت کا تذکرہ ہے جس کی آیت نمبر 7 میں بیان ہوا ہے کہ ہر قوم کے لیے ایک ہادی ہے. پیغمبر نے فرمایا میں منذر ہوں، وَلَكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ، اور ہر قوم کے لیے ایک ہادی ہوا کرتا ہے. بہرحال پیغمبر نے منذر سے اپنے آپ کو مراد لیا ہے اور ہاد سے مراد مولائے کائنات کی ذات کو لیا ہے کہ علی ابن ابی طالب اور ان کے بعد پورا سلسلہ ہے. اس کے بعد اللہ نے پیغمبر کی رسالت کی گواہی دی اور فرمایا کہ اللہ آپ کی رسالت کا گواہ ہے اور وہ شخص ہے جس کے پاس علم کتاب ہے، اندہو علم القتاب، کتاب وہ گواہ ہے پیغمبر کی رسالت کا جس کے پاس علم کتاب ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ علم کتاب رکھنے والے مولا کائنات کی ذات ہے جو پیغمبر کی رسالت کے گواہ ہیں. متقین کی 8 صفات اور اشقیاء کی 3 علامتیں بیان کی گئی ہیں. متقین کی جو صفات ہیں، پہلی صفت یہ ہے کہ وہ وفادار ہوتے ہیں،
متقین کے اندر وفاداری پائی جاتی ہے. صلہ رحم کرتے ہیں یعنی قطع رحم نہیں کرتے. متقین وہ ہوتے ہیں جو اپنے احباب رشتہ دار کا خیال رکھتے ہیں, ان کے یہاں آنا جانا. حتیٰ روایات میں بے انتہا تاکید کی گئی ہے صلہ رحم کی, کہ صلہ رحم کرو ولو بالسلام, صلو ارحمکم ولو بالسلام, سلام کے ذریعے ہی سے اگر کر سکتے تو صلہ رحم کرو. تو یہ متقین کی صفات ہے کہ وہ صلہ رحم کرتے ہیں. خوف خدا, متقین کے دلوں میں خوف الہی ہوتا ہے, خوف خدا ہوتا ہے, آخرت کا خوف, یہ بھی ایک ان کی علامت ہے, ان کی صفات میں سے. متقین کو آخرت کا بھی خوف ہوتا ہے. صبر سے کام لیتے ہیں اور نماز کی پابندی کرتے ہیں. متقین صدقہ دیتے ہیں اور برائی کا بدلہ اچھائی سے دیتے ہیں. یہ متقین کی اہم علامت ہے کہ وہ برائیوں کا بدلہ اچھائیوں کے ذریعے سے دیتے ہیں. اشقیاء کی تین علامتیں بیان کی گئی ہیں جو شقی افراد ہوتے ہیں, کہ وہ سب سے پہلی علامت ہے کہ وہ خلاف ورزی کرتے ہیں, وعدہ خلافی کرتے ہیں. اگر کسی سے وعدہ کرتے ہیں تو اسے وفا نہیں کرتے. قطع رحمی متقین کی علامت ہے کہ صلہ رحم کرتے ہیں. اشقیاء قطع رحمی کرتے ہیں یعنی اپنے رشتہ دار احباب سے ہمیشہ جھگڑا لڑائی جنگ و جدال ان کا جاری رہتا ہے. اور فساد فی الارض, اشقیاء کا کام یہ ہے کہ زمین پر امن و امان نہیں رہنے دیتے, فسادی ہوتے ہیں, فساد پھیلاتے ہیں. اور اس بارے کا تیسرا حصہ سورہ ابراہیم ہے, جن میں پانچ اہم باتیں ہیں, توحید, رسالت, قیامت اور چند کچھ باتیں اہم ہیں, اور کچھ دعائیں ہیں جو جناب ابراہیم کے حوالے سے ذکر ہوئی ہیں. توحید, جیسا کہ ابھی گزرا کہ توحید کے سلسلے سے آسمان زمین کا بنانے والا پروردگار ہے, اسی نے آسمان سے پانی برسایا اور انسانوں کے لیے زمین میں اقسام و انواع و اقسام کے پھل اور دانے اگائے, یہ سب سلسلات یعنی توحید کے سلسلے سے بیان ہوا ہے. پھر رسالت کا تذکرہ ہے کہ پیغمبر کی تسلی کے لیے پروردگار عالم نے سابقہ انبیاء کے ساتھ ہونے والے تجاوزات کو بیان کیا اور ذکر کیا تاکہ پیغمبر کے قلب کو تسلی ہو سکے. اس کے بعد ہر نبی, ایک چیز اور بیان کی, ہر نبی یعنی ہر قوم میں جو بھی نبی آتا ہے وہ اسی زبان کا ہوتا ہے, جس قوم میں جو نبی آئے وہ اس زبان کے ساتھ مبعوث ہوتا ہے, یعنی ہم زبان ہوتا ہے اپنی قوم کا. اس کے بعد قیامت کا تذکرہ ہے کہ قیامت میں جنتیوں کے لیے نعمات جنت کا تذکرہ ہے اور جہنمیوں کے لیے بہرحال جہنم کا وعدہ کیا ہے, اسے ڈرایا گیا ہے, ہولناک منظر ہوگا, ہو کا عالم ہوگا, حساب کتاب. اور یہاں تک ہے کہ جنتی کہیں گے کہ ہم سے جو پروردگار عالم نے وعدہ کیا تھا اس نے پورا کر دیا, اب بتاؤ کیا شیطان نے تم سے جو وعدہ کیا تھا وہ پورا ہوا؟ اس کا انکار ہوگا کہ نہیں, ہم سے جو شیطان نے وعدہ کیا تھا اس نے اس کو پورا نہیں کیا. یعنی ذات پروردگار کیا ہے, صادق ہے اور اپنے وعدے میں سچی ہے. چند اہم باتیں, ایک بات یہ ہے کہ شکر ادا کرنے سے نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے, انسان شکر گزار بن جائے پروردگار عالم نعمتوں میں اضافہ کرنے لگتا ہے. کافروں کے اعمال کی مثال دی گئی ہے کہ کافروں کے جو اعمال ہوتے ہیں ان کی مثال راکھ کی طریقے سے, ایک ہلکی سی بھی ہوا آ جائے تو راکھ اڑ جایا کرتی ہے, کافروں کے اعمال ایسے ہی ہیں. اس کے بعد چھ دعائیں ہیں جو جناب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کی ہیں. پہلی دعا امن کی دعا ہے. حقیقت یہ ہے کہ امن ایک عظیم نعمت ہے پروردگار کی طرف سے جو انسانوں کو ملی. اگر کسی علاقے میں, کسی خطے میں, کسی منطقے میں امن پایا جائے تو انسان کو یہ سوچنا چاہیے کہ کتنی عظیم نعمت ہے. آج آپ دنیا کا جائزہ لے لیجئے, کتنے ایسے ممالک ہیں جہاں پہ سب کچھ ہے, امن نہیں ہے. اور جو لوگ امن میں ہیں, حقیقت ہے کہ شاید جب تک انسان کے ہاتھ میں نعمت ہوتی ہے نعمت کا احساس نہیں ہوتا, اس وقت نعمت کا احساس ہوگا جب یہ امن جیسی نعمت آپ سے چھین جائے. اسی لیے جناب ابراہیم نے امن کی دعا کی ہے پروردگار عالم سے. بت پرستی سے حفاظت کی دعا کی, پروردگار بت پرستی سے بچانا. اقامت صلات کی دعا کی ہے اور رزق کی دعا کی ہے. اس کے علاوہ مغفرت کی درخواست کی ہے پروردگار عالم سے اور دلوں کے میلان کا تذکرہ کیا ہے, پروردگار دلوں کو خانہ کعبہ کی طرف موڑ دے. یہ وہ اہم باتیں تھیں جو پارہ نمبر 13 میں پروردگار عالم نے ذکر کی ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.